کوئٹہ کی سردار بہادر خان وومین یونیورسٹی میں فائن آرٹس کے طالبات کی دوران تعلیم بنائے گئے خوبصورت فن پاروں کی نمائش ہوئی۔ فن پاروں میں بلوچی ثقافت، کیلی گرافی اور واٹر پینٹ سے بنائی گئی تصاویر رکھی گئی تھی۔ بلوچستان میں بہت ٹیلنٹ ہے، ایسے ایگزیبیشن کر کے وہ ٹیلنٹ آپ باہر نکال سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی محنت کی ہوئی ہے لڑکیوں نے۔ نمائش میں رکھے گئے فائن آرٹس کے نمونے اس قدر دل فریب تھے کہ دیکھنے والے تعریف کیے بغیر نہ رہ سکے۔ بلوچستان میں یہاں رہنے والے جتنے بھی ہمارے پشتون، بلوچ، سیٹلر، ہزارہ جتنے بھی رہتے ہیں، ان میں یہ ہے کہ ان میں ٹیلنٹ ہے، لیکن ان کو جو اجاگر کرنے کے لیے، ان پہ محنت کرنے کے لیے ضرورت ہے۔ طالبات کا کہنا تھا کہ ان کی 4 سالہ محنت رنگ لے آئی، مگر حکومتی سرپرستی نہ ہونے کی وجہ سے یونیورسٹی سے فارغ التحصیل طلبہ کو اپنی فنی صلاحیتیں اجاگر کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کیمرامین فتح محمد کے ساتھ سعد جہانگیر، 92 نیوز، کوئٹہ۔